بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام یہ باب محبت نا درود و سلام با حضور خیر اللہ مل کے پڑھ لیجیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ دھکے تے نہیں بیٹھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ پھر محبت نا اچھی وزنا پڑھ لو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا محبوب الساق علی الصلاۃ والسلام علیک یا جد الحسن والحسین حضرت زی احتشام نو اج مخصوص صاحب نے حکم کیتا ہے کلام دا ایک اور دوست اس نے بھی ایک کلام دا حکم کیتا ہے میرا یہ شیڈول پروگرام تے ہور سی کہ پڑھن دا مگر میں ہوں جڑے حکم نامے مینو ملن میں کوئی چند سر پڑھاں گا ایک دفعہ درود سلام پڑھ لو میں اپنی حاضری شروع کر صلی اللہ علیکم یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مل کے پڑھیے صلی اللہ علیکم یا رسول اللہ وسلم علیکم یا حبیب اللہ نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالیٰ پر شیر یاد آگیا کہ ایک انسان اتنا نہ اکڑ نہ اتنے جذبات میں رہ حد سے نہ گزر دائرہ ذات میں رہ ایک قطرہ ناپاک نصب ہے تیرا اوقات یہی ہے تیری اوقات میں رہ ایک قطرہ ناپاک نصب ہے تیرا اوقات یہی ہے تیری اوقات میں رہ شاہد ہے خدا بعد میں کہنا بنی ہے جب کائنات وجود میں نہیں آئی تھی جب کائنات تخلیق نہیں ہوئی تھی جب کائنات کا اب جب تک کچھ بھی نہ تھا یا رسول اللہ اس وقت کیا تھا تو حضور نے فرمایا جابر جب کائنات وجود میں نہیں آئی تھی جب کائنات تخلیق نہیں ہوئی تھی جب کائنات کا اب جب تک کچھ بھی نہ تھا اس وقت تیرے اللہ نے تیرے محمد کے نور کو اپنے نور سے جدا کیا تھا اس حوالے سے حاکم صاحب کا کلام لکھا ہوا ہے کہ شاہد ہے خدا بعد میں کائنات بنی ہے کائنات سے بھی پہلے تیری ذات بنی ہے تیری ذات بنی ہے کائنات سے بھی پہلے تیری ذات بنی ہے آپ سے سمجھ کر ماتا ذکر نکلا ہے سویرا تیرے چہرے کی ضیا سے
نکلا ہے سویرا تیرے چہرے کی ضیا سے، زلفوں کی سیاہی سے تو یہ رات بنی ہے، زلفوں کی سیاہی سے تو یہ رات بنی ہے، کائنات سے بھی پہلے تیری ذات بنی ہے، تیری ذات بنی ہے۔ جس دن سے ملی رخ پہ تیری خاک کفی پا، سبحان اللہ سبحان اللہ، جسے دل سے ملی رخ پہ تیری خاک کفی پا، اس دن سے ہی اس چاند کی اوقات بنی ہے، اس دن سے ہی اس چاند کی اوقات بنی ہے، کائنات سے بھی پہلے تیری ذات بنی ہے۔ پھر پڑھو بچو، جس دن سے ملی رخ پہ تیری تیری خاک کفے پا، جس دن سے ملی رخ تیری خاک کفے پا، اس دن سے اس چاند کی اوقات بنی ہے، کائنات سے بھی پہلے تیری ذات بنی ہے۔ ایک جنبش ابروں سے تلا تم ہے فضا میں، ایک جنبش ابروں سے تلا تم ہے فضا میں، جھٹکا جو زلفوں کو تو برسات بنی ہے، جھٹکا ہے جو زلفوں کو تو برسات بنی ہے، کائنات سے بھی پہلے تیری ذات بنی ہے، اور ہر ایک خوشی ہم کو ملی آپ کے دم سے، ذات بنی ہے، تیری ذات بنی ہے، تیری ذات
پڑی ہے. سبحان اللہ. سبحان دوسرا جو حکمنامہ ہے وہ بھی احمد علی حکم صاحب کا لکھا کلام ہے. چل چل سماعت کرو. آؤ دن نمہ اینا سال تکلی نا دن نمہ نا سال تکلی دن نمہ نا سال تکڑی نا دن نمہ اے آمنا کل حشر نو اے تیرے لال تے جس نے پڑھائی سرکار دو عالم کو او کہندا پھرے سب نو اے لجپال تے مکڑی او کہندا پھرے سب نو لجپال تے مکڑی نا دن نہ مہینے تے نا سال تے مکڑی نا دن نہ مہینے تے. مگر میں جدا یہ شعر پڑھ لگا اور ہوں بھی نہ داد دے گا تو پھر تیری اپنی قسمت. کنڈ کر تو پنجا پنجا جنت تے جہنم دے اے گل یار تے مکڑے جنت تے جہنم گل یار لیتے مکنی حاکم صاحب نے یہ شعر نو وکھرا وکھرا پڑھیا ہے مگر میں پہلے دو شعر ملا رہے تھا. حسین وکھرا اے بادشاہی شیر شام شیر شاہ
حسین وکھرا اے بارسا سین شان دا سین شاہ کیونکہ تو خالی نقص جس ابن حیدر دی بارگاہ تو خالی نقص جس ابن حیدر دی بارگاہ خون ابن علی دی زینب خون ابن علی دی زینب خون ابن علی دی زینب اے خود مدعی خود گواہ دین مثل دین مثل بدل ہے یار دین مثل بدل ہے یار دین مثل بدل ہے یارو اس بدن دا حسین شاہ دین مثل بدن ہے یارو اس بدن دا حسین شاہ ارباز حب علی یارو باز حب علی دے یارو باج حب علی دے یارو نہ ایتھے بارے نہ اوتھے بارے باج حب علی دے یارو نہ ایتھے بارے نہ اوتھے حسین مرشد اساد حاکم حسین مرشد اساد حاکم حسین مرشد اساد حاکم تے پیر غیر خام خام تے پیر غیر حسین وکھرا زمین سے پوچھ لے یہ بولیں گے اور آپ یہ دوبارہ پڑھیں گے زمین سے پوچھ لے کیا آسمان سے پوچھ لے حسین ابن علی کی عظمت سارے جہاں سے پوچھ لے ارے ذکر حسین سے اگر چلتا ہے تیرا دل کیا اس بات کا پتا اپنی ماں سے پوچھ لے حسین مرشد اساد حاکم حسین مرشد اساد حاکم حسین مرشد اساد حاکم تے پیر غیر مقام بسم اللہ خون ابن علی زینب خون ابن علی زینب خون
اپنے علی دی زینب اے خود مدعی خود گواہ اے خود مدعی خود گواہ حسین وکرا اے بادشاہ تیشن شام زین حاجی مقصود صاحب نے حکم کیتا ایک قصیدے دا اے توجہ ایک قصیدہ کمر بھائی بسم اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدو حج تو واپس آ رہے ہیں ام غدیر کا مقام آیا ہے ممبر بنایا گیا ہے تیرے تے میرے کریم کائنات نے ممبر تے کھڑے ہو کے اعلان کیتا ہے من کن تو مولا فہذا علی مولا جس جس دا میں مولا جس جس دا میں بلی اس اس دا توجہ فرماؤ آئے آئے سنو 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 غور سے دلان مصطفیٰ سنو حضور نے غدیر میں یہ بات کی کہ جس کا میں ہوں اس کا ہے مولا علی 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 جنگل بیابان تو کھاندا کیویں پیندا کیویں بھوک لگے تے کی کرنا ہے پیاس لگے تے کی کرنا ہے پرندے نے پر پر پھڑائے چونچ لائی جواب دیتا یا الہی جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگی یا علی جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگی بس یوں ہی گزر رہی مزے سے زندگی جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگی بس یوں ہی گزر رہی بس یوں ہی گزر رہی مزے سے زندگی پیاس میں میں کئی بار پر ہوں مارتا تیرے منکروں پہ لانتے ہوں بھیجتا لانتے ہوں بھیجتا لانتے ہوں بھیجتا بھوک جب لگے تو زور سے ہوں بولتا علی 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 علی
حکم ہو رہے میں پورا کر لوا پیر باب سلطان رحمت اللہ تعالی کلام جدوں قافلہ مدینے تو روانہ ہونا ہے سب نو اجازت ہوگی امام المقام نے فرمایا اکبر تو بھی تیار ہو قاسم تو بھی تیار ہو عباس تو بھی تیار ہو حتیٰ کہ معصوم اصغر تک اجازت ہو گئی ایک بی بی سیدہ طیبہ طاہرہ جڑی مدینے وچ رہ گئی ہیں اجازت نہ ملی بھائیو ایک وعدہ ہویا امام نے فرمایا بیٹی پریشان نہ ہو تیرا ویر اکبر آئے گا تینوں آ کے لے جاوے
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ ماشاءاللہ فخر سناخان نے پاکستان، سپہ سالار غلامان حسان، بین الاقوامی شہرت یافتہ سناخان، نعت گو شاعر سرزمین ساہیوال سے جناب الحاج احمد علی حاکم صاحب تشریف لا چکے ہیں۔ سٹیج پر دلوا فروز ہوئے۔ میں تمام مشاہد کی جانب سے، سپرہ برادران کی جانب سے، اہلیان علاقہ کی جانب سے آپ کو اس بابرکت محفل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ احمد علی حاکم صاحب تشریف لے چکے ہیں۔ میں بس ایک مکڑا ایک دوسرے سے پیش کروں گا، نہایت توجہ۔ ذوالفقار بخاری صاحب علیہ السلام سمت کرو کہ وہ قافلہ روانہ ہو گیا۔ حاکم بھائی قافلہ روانہ ہو گیا، ایک یاد پیچھے رہ گئی جی، جنہوں کے بار بار اکبر دے آؤں دی یاد ستاندی سی۔ وہ انتظار دے وچ ایک گل کر رہی ہیں، بیوی پاک کیڑی بار بار وجہ کرنا تیری یاد وچ رو رو تھک گئی اکبر تیری یاد وچ رو رو۔ چل سمت کرو۔ دسویں دی رات جناب امام حسین نے فرمایا اکبر اج فجر دی اذان تو دے۔ اکبر نے کربلا وچ اذان دتی تے مدینے وچ کی فریاد ہے، توجہ۔ دسویں دی فجر اذان سن کے رو کب گئی بی بی صغرا دی، رو آنکھیں میرا رب وارث، رو آنکھیں میرا رب وارث، تو پیوں دا ساتھ نبھا اکبر تیری یاد وچ رو رو تھک گئی ایک واری شکلی وکھا اکبر میں اداس ہوں قاسم اصغر تو ایک واری آنے ملا اکبر تیری یاد وچ رو رو۔ سبحان اللہ۔